علی بھائی پروگرام دھرنگ صاحب کی شروع کی گی براو ایس پی ایل ٹو سوابی پریمیئر لیگ پسوا پائے گی پتوے مزل بانے دے پتیر شوی زل منکڑو مزل کڑے ہو سا کمائے کوتا ہے شوی انشاءاللہ دے پہلے باغن کی گی دا آگے نمز دک لکڑی دا سما شاہن ہونے دا گرونڈا کوتا سوی دلو چھ عبدالرزاق رضوان پخر زمان یاسر شاہ عمران خان سینئر ان علاوہ نور بلا پلیران لبی دلو اور ان کے بیٹے جناب احمد عمر وریاس خان اونر براو گروپ آف کمپنیز کو دل کی گہرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں جو اتنے دور سے آیا اور ہمارے اس پروگرام کو عزت بخشی دائنہ علاوہ زمون درون خوب مشر جناب ڈسٹرکٹ ناظم زید خان ڈی پی او سے اب درنگ ساتھ کے رادن کے دو والد سید حالد حمدانی سے سنگا جی دسوابائے نران پختانو اور زما شاہ زلمی کشران دو مشر میل مب راتلو ادری دلیو اگتا ہے ادری استقبال کرو دا سبا بی پی او سے بلا میں انشاءاللہ عزت ورگو سنگا جی سالیو سپورٹ سرائی میں دا اور کرکٹ سرائی میں خصوص دیرہ زیادہ دا چکل ہم مند کرکٹ موڑو کے کنتے پانشنی نو ڈی پی او سے پکی حضیری انتا سو بہت پاسے انشاءاللہ اس کا چراغ ہے مصر دیر زیاد مرستہ دا پا سپورٹس کی زمان دا کرکٹ دیر لاور دے اور مجھے کل ہم ڈی پی او سے ملا الہ ایک انتی اشارہ ورکڑی دا زمان پا گراؤنڈ کی حاضر شوے دے پا یاسر شاہ کے اٹمائی کی پا کم کم زائی کی نمو ڈی پی او سے اب شکریہ سوابی پریمیئر لیگ ٹورنمنٹ آج سے شروع ہونے جا رہا ہے اور آج اس کی اوپننگ سرمنی ہے تو میں صدارت کے لیے میں درخواست کروں گا کہ اس پروگرام کی صدارت ڈسٹرکٹ ناظم محمد زاہد خان صاحب کریں وہ ہمارے جلسے کے صدر ہوں گے ہماری گیسٹ آف آنر آپ سب کے اور ہم سب کے جانے پہچانے جناب سید خالد حمدانی صاحب جو کہ ڈی پی او ہیں سوابی کے تو میں ان سے درخواست کروں گا کہ وہ ہمارے گیسٹ آف آنر ہوں گے اور ہمارے مہمان خصوصی براو گروپ کے سی او جناب سیف الرحمان خان صاحب جو اس پورے ایونٹ کو سپورٹ کر رہے ہیں بہت بڑی کنٹریبیوشن ہے ان کے لیے آپ کو بھی بہت بہت خوش آمدید اس فرٹائل لینڈ میں جو بہت زرخیز زمین ہے خیبر پختونخوا سے تعلق ظاہر ہے سوابی کا ہے اور سوابی ایک فرٹائل لینڈ ہے لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں اس پروگرام کا یعنی اس پروگرام سے مراد میری نہ صرف یہ اوپننگ سیرمنی ہے یہ اوپننگ سیرمنی تو ایک چھوٹا ایونٹ ہوتا ہے دراصل یہ ٹورنامنٹ جو ہے وہ بہت بڑا ٹورنامنٹ ہے اس کا تمام کریڈٹ میں دوں گا ممبر پاکستان کرکٹ بورڈ امیر نواب صاحب تمام کا تمام کریڈٹ کو جاتا ہے جن کی انتھک محنت سے یہ ایونٹ پاسبل ہوا اور بڑی ریگولرلی یہ ایونٹ ہو رہا ہے تو میں ان کو مبارکباد دوں گا ان کی ٹیم کو مبارکباد دوں گا اور اس کے بعد جو تیسرا جو مبارکباد کے مستحق یہ اونرز ہیں جنہوں نے یہ ٹیمیں لی اور وہ کھلاڑی وہ پلیئرز جو اس زرخیز زمین سے آج آپ کے سامنے ابتدا کریں گے اور پھر آج سے تقریباً 25 روز تک یہ ٹورنامنٹ جاری رہے گا تو یہ ایک بہت بڑا ایونٹ ہے میرا اپنا تعلق اسی سرزمین سے ہے اس کی خوشبو اس کی محبت اور اس کی جو محنت اور عزم ہے یہ مجھے یہاں پہ کھینچ کے لائی ہے امیر نواب صاحب نے مجھے کہا سلمان وصال صاحب نے مجھے کہا اگرچہ کہ میرا تعلق سوابی سے ہے لیکن آبویسلی شاہ منصور میری ٹیم ہے لیکن اس کے ساتھ ساتھ میرے لیے یہ ٹورنامنٹ بہت بڑا ٹورنامنٹ ہے ہم سب میڈیا جو مین سٹریم میڈیا ہے اس کے لیے یہ بہت بڑا ایونٹ ہے کیونکہ آج پورے پاکستان کے اندر میں یہ ایک ایسا ڈسٹرکٹ دیکھ رہا ہوں اور میری خوش قسمتی ہے کہ میرا تعلق اس ڈسٹرکٹ سے ہے کہ وہاں پہ یہ ایونٹ ہو رہا ہے ایک ایسی جگہ پہ کہ گزشتہ 15-20 سال میں ہماری نوجوان نسل ہمارے لوگ ہمارے شہر دہشت گردی کا شکار رہے اس جگہ پہ اس قسم کے ایونٹ کا ہونا یہ ایک بہت بڑی بات ہے میں مبارکباد پیش کرتا ہوں ڈسٹرکٹ سوابی کے ایڈمنسٹریشن کو میچ کے کما عیسائی عمر امین راغل دے فخر زمان راغل دے غیب ناستی انشاءاللہ الگ ساتھ کے باغی عمرہ جی دول ٹیمون والا میلمانو مشران کشران امزور اسلام علیکم دیر زیاد زا مشکوری ما چے تاسو پا را لئیو زا
دے ٹول رونو دے خپل ٹیم چې کوم نمونه ڈسٹرکٹ کرکٹ اسوسیشن ملګری دی د فرنچایزی دی دای شو شکر گزار ما چې دا دومره ښه ایونت چې پروسه کالم شو سکل بم ان شاء الله د اغې نه ان شاء الله کا کمی کمی کوتا ہے کمای زمونه پتی شوی کال کې شفارش وي شو وی نو هغه ان شاء الله دا سکل لکیږي او دا ٹورنمنٹ به ان شاء الله دا اغې نه هم ډیر زیات کامیابی فیڈریشن کوي ان شاء اللہ دا پاکستان دا خلق و پارا پا روزگار او دا غید پار دا انویسمنٹ دا غید پار دا باعث دا روزگار ان شاء اللہ اگر پروگرام با کئی پا غینا لواز دا شوکت گل جدون دیر زیاد شکر گزارم چی دی ایونٹ کے دا غی پورا لاس دے اگر را غلی دی او اگر منگا سپورٹ کرو دینا لواز چی تول ملگیر غزا با چارا ناس دے تا ایجوکیشن افسر دے ارشد ناظم سے ناس دے کٹول دا چا ملگرو نمونہ دمانی ارشوی نمافی غوانم ڈیرا مہربانی تاسو دا تقریب خر طریقے سرا واورے او دا غینا پس دا ٹول خپل پلیئر دا سپورٹ کئی زی او زل بیاس تاسو شکریہ دا کو سر دا کم ٹیلنٹ چی پدی ٹول صوبہ کیو پدی ٹول صوبہ کیو آقا میر نواب خان او بخصوصی توگا پس وابی کیو چی آگا ٹیلنٹ ستارے امتیاز ورلڈ ریکارڈ دے زمنگا یا سرشاہ ٹول کرکٹ پر دنیا کے ستارے امتیاز یو یا سرشاہ تا چکم دن ملو زمنگ جنید خان زمنگ خالد عثمان زمنگ پخر زمان دا دی زین بلا ٹیلنٹ چکم تل دے دا پختون پترت دا دے دا دی خور پترت دا دے چی پڑنبائی رز باندی زان مناوئی نو زمنگ دے ٹول ملک چرتا چرتا چتلی دی زمنگا ملک روخانہ کڑے دے او زمن ملک لے اعزاز راوڑے دے مونگ دا دی عظمت تا سلام کو او اس پاخر کی او سندرا چس جاناس پر لو دا عباسین غاڑے نیولی دی شرشم گولانس پر دلی دی زمن کلی تراشا جاناس پر لو دا عباسین غاڑے نیولی دی شرشم گولانس پر دلی دی زمن کلی تراشا زمون پکلی کی میلی دی چینی خوڑو ندی ولی دی دا دنگ و غرونو سلسلی دی دلت ننگو ن غیرتو نزیگی دلی دی شرشم گلانس پر دلی دی زمون کلی تراشا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جوید بھائی آپ اور ہمارے جو باہر سے دوست ہیں ڈسٹرکٹ ناظم امیر نواب اور میڈیا کے میرے دوست اور سب سے بڑھ کر یہاں کے مشران یہاں کے کھلاڑی اور عزیز منیری والا آپ سر آپ سب کا اور بہت سارے جو دوست یہاں بیٹھے ہیں ان سب کا نام لینا یہاں ابھی ٹائم کی کمی کی وجہ سے ممکن نہیں ہے. آپ سب کا بہت شکریہ آپ نے مجھے یہاں بلایا مجھے عزت دی اور شکریہ کے ساتھ ساتھ جو کھلاڑی آئے ہیں اور جو باہر سے ہمارے یہاں مہمان آئے ہیں ان سب کو ہم جو سوامی باغ ہیں یہاں کے افسران یہاں کی پولیس یہاں کے مشران ہم سب آپ کو بخیر علیہ ویلکم خوش آمدید کہتے ہیں جو ہمارے دوست باہر سے ہیں. اور یہ میں ہماری ایفرٹ ہے انشاءاللہ کہ جتنے عرصے تک یہ ٹورنامنٹ چلتا رہے ہم آپ کو انشاءاللہ بہترین انتظامات اور پرفیکٹ سیکیورٹی سچویشن انشاءاللہ ہم آپ کو پرووائڈ کریں گے. ہماری سب کی یہ کوشش ہے اور ہماری خواہش ہے انشاءاللہ ہم اپنے تمام تر وسائل روح کار لائیں گے کہ یہاں یہ جو ایونٹ ہے یہ کامیاب ہو. اور یہ ایونٹ ہمارے لیے ایک لحاظ سے بہت اہم ہے کہ اس کا جو اصل کریڈٹ ہے زید صاحب اور باقی جو میرے دوست ہیں وہ کہہ رہے تھے کہ یہ ڈی پی او کا کریڈٹ ہے. یہ ڈی پی او کا کریڈٹ نہیں ہے, یہ یہاں کے سپاہی کا کریڈٹ ہے, یہ یہاں کے تھانے دار کا کریڈٹ ہے. انہوں نے قربانیاں دی ہیں, پولیس نے یہاں پہ قربانی دی ہے, یہاں کے کانسٹیبلس نے قربانیاں دی ہیں, یہاں کے تھانے داروں نے قربانیاں دی ہیں, یہاں کے ڈرائیوروں نے اور وردی والوں نے یہاں پہ قربانیاں دی ہیں. اور الحمدللہ جو میرے باہر سے دوست ہیں وہ اس ماحول کو نہیں سمجھ سکتے, یہاں پہ رہنے والے اس ماحول کو سمجھ سکتے ہیں کہ ہم نے کتنا خون بہایا ہے اور ہم نے کتنی کوشش کی ہے اور ہم نے کتنی قربانیاں دی ہیں کہ آج اس طرح کے ایونٹس الحمدللہ یہاں پہ پاسیبل ہو رہے ہیں. اور انشاءاللہ یہ ابتدا ہے اور ایسے ایونٹس انشاءاللہ ہم ڈسٹرکٹ سوابی میں اور اس کے ساتھ ساتھ انشاءاللہ جب یہاں پہ امن کا اور تفریح کا اور کھیل کا مضبوط پیغام انشاءاللہ جب ہم ملک کے دیگر حصوں تک پہنچائیں گے تو انشاءاللہ ہر ڈسٹرکٹ میں آپ دیکھیں گے کہ اس طرح کے ایونٹس ہو رہے ہوں گے. میں یہاں کے جو ان ٹیمز کے جو اونرز ہیں اور اسپانسرز ہیں میں آپ کو یہ چیز پوری سنسیئرٹی کے ساتھ
یہ عرض کروں کہ دس از یور بیسٹ انویسٹمنٹ. اس سے بہتر آپ کے ریسورسز کی، آپ کے پیسے کی انویسٹمنٹ نہیں ہو سکتی. آپ ان بچوں پہ خرچ کریں، آپ یہاں کی زمین پہ خرچ کریں، آپ یہاں کی سڑکوں پہ، یہاں کے لوگوں پہ آپ خرچ کریں گے تو انشاءاللہ نہ صرف یہاں پہ ہم آپ کو عزت اور احترام سے اس کا جواب دیں گے بلکہ ہم انشاءاللہ یہاں کے کھلاڑی اپنی کارکردگی سے بھی انشاءاللہ یہ ثابت کریں گے کہ آپ کی انویسٹمنٹ بالکل رائٹ انویسٹمنٹ ہے. اور ایک چیز میں عرض کرتا چلوں، جیسے کہ پہلے یہاں پہ ذکر آیا ہے کہ ہمارے جو بھی باہر سے مہمان آتے ہیں، میں جب ان کو ویلکم کر رہا ہوتا ہوں تو ان کو میں کہتا ہوں کہ ویلکم، سوابی کے بارے میں کہتا ہوں، ویلکم ٹو دی لینڈ آف ہسٹری اینڈ سویلائزیشن اینڈ ہاسپٹیلٹی اینڈ ڈانس اینڈ میوزک اینڈ کلچر، یہاں کے اینڈ اسپورٹس اینڈ گوال اسپورٹس. یہاں پہ ابھی کل ہی یہاں کے ہی ایک کھلاڑی نے، اور جو کہ میرا بھائی ہے اور ہم سب کا بھائی ہے، ہم سب کا فخر ہے، یاسر کا گھر یہاں سے آدھی فرلانگ کے فاصلے پہ بھی نہیں ہے، اس کو الحمدللہ ہمیں فخر ہے اس چیز کا کہ اس کو ستارہ امتیاز ملا ہے. ہم سارے مل کے لیے اس کے لیے اور اس کے خاندان کے لیے اور اس کے دوستوں کے لیے دعا گو ہیں، اور ان کو ہم مزید کامیابیوں کی مزید کامیابیوں کے لیے ہم انشاءاللہ یہاں کے تمام کھلاڑیوں کے لیے دعا کرتے ہیں. السلام علیکم. براوو سوابی پریمیئر لیگ کے روح رواں عامر نواب اور جناب شکو ججون صاحب، ڈسٹرکٹ ناظم زید خان اور ڈی پی او سید خالد، اور ان تمام ٹیموں کے اونرز کو اور سوابی کے عوام کو اتنے بڑے ایونٹ کی آرگنائزیشن پر میں مبارکباد دیتا ہوں. براوو کمپنی، بیسیکلی ہم ملیشیا میں گزشتہ 20 سال سے کام کر رہے ہیں، اور یہاں پہ پاکستان میں آنے کا مقصد کیا تھا کہ جو موجودہ حکومت ہے، عمران خان کا ویژن اور مشن، ہم ملیشیا سے اور دوسرے ممالک سے یہاں پر انویسٹمنٹ لے کر آنا چاہتے ہیں. ہم اپنی عوام کو زیادہ سے زیادہ اچھے سے اچھے اور بہتر مواقع فراہم کرنا چاہتے ہیں. اس کے لیے جب ہم اپنے انویسٹر کو ملیشین میں جو ہمارے دوست ہیں ان کو جب ہم کہتے ہیں کہ جی آپ پاکستان ہیں، انویسٹمنٹ کریں، موجودہ حالات سازگار ہیں، حکومت بہت اچھی ہے، سپورٹ کر رہی ہے، وہ کہتے ہیں جی پاکستان میں بم دھماکے ہمیں الاؤ نہیں کرتے کہ ہم وہاں جا کے انویسٹمنٹ کریں. ہمارے یہاں آنے کا مقصد کیا تھا کہ ہم ان کو بتائیں کہ سوابی پاکستان کتنا پیسفل ہے. یہاں پہ کھیلوں کے میدان آباد ہیں، اور جس قوم کے کھیلوں کے میدان آباد ہوتے ہیں وہاں پہ ہسپتال ویران ہوتے ہیں. ہم سوابی کے عوام کو اور پاکستان کے عوام کے لیے اچھے سے اچھے بہتر مواقع ہم لے کر آ رہے ہیں. براوو کیب کی سروس ہم یہاں پہ لانچ کر رہے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ ہم براوو ہومز اور بہت سارے پروجیکٹس ہیں جو کہ ہم فوراً انویسٹمنٹ یہاں لے کر آنا چاہ رہے ہیں، کیونکہ عمران خان کا مشن ہے کہ ہم لوگوں کو زیادہ سے زیادہ روزگار کے مواقع فراہم کریں گے. انشاءاللہ براوو ان کے شانہ بشانہ چلے گی. امیر نواب خان اور شکو جدور نے ہمیں انوائٹ کیا کہ جی آپ جو لوکل سپورٹ ہے اس میں آپ ہمارے ساتھ تعاون کریں. ہم اس ایونٹ کے لیے تعاون کر رہے ہیں. اس ایونٹ میں تعاون کرنے کا مقصد یہ تھا کہ ہم گراس روٹ سے ٹیلنٹ ہنٹ کریں اور اس کو پاکستان کی نیشنل ٹیم میں، سوابی سے ہے، اس کے ماں باپ کو، اس کے ٹیچرز کو ہم خراج تحسین پیش کر دیں کہ انہوں نے ان کو گورنمنٹ نے بھی سارے امتیاز دیا. اور براوو کی ہماری جو گروپ آف کمپنیز ہے اس کی سطح پہ جہاں جہاں کھیلوں کے میدان میں، جہاں جہاں کھیلوں کے لیے جس طرح کے بھی ایونٹس ہوں گے، شوکت بھائی ہیں، عامر نواب بھائی ہیں، جو بھی ہمیں سجیشن دیں گے انشاءاللہ ہم ان کو سپورٹ کرتے رہیں گے. اس ایونٹ میں جو ہمارے انٹرنیشنل پلیئر ہیں، جو کہ نئے نوجوان کھلاڑیوں کے ساتھ اپنی بزی لائف اور بزی شیڈیول کے باوجود یہاں پہ آئے ہیں اور اپنے جونیئرز کو، ینگسٹر کو سپورٹ کر رہے ہیں، ہم ان کو بھی خراج تحسین پیش کرتے ہیں. اور جہاں جہاں پہ ان کے لیے، نئے نوجوانوں کے لیے اور سینئر کھلاڑیوں کے لیے جس طرح کی بھی ایونٹ آرگنائز کرنے پڑے یا ان کو سپورٹ کرنے کی ضرورت ہوگی تو براوو ہمیشہ ان کا ساتھ دے گی. تھینک یو ویری مچ. امیر نواب صاحب کے بہاف پہ پورے ڈسٹرکٹ سوابی جو ہے وہ آپ کی مشکور ہے کہ آپ اس ٹورنامنٹ کو سپورٹ کر رہے ہیں. میں امیر نواب صاحب سے درخواست کروں گا کہ وہ یہاں آئیں اور اب کچھ شیلڈز ہم نے دینی ہیں. ان کے لیے بھی شیلڈ ہے. امیر نواب صاحب اور زید خان صاحب، جناب سید خالد ہمدانی صاحب کو شیلڈ دے رہے ہیں.
سے